सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं मौज़म खान साहब। मौज़म खान पामिस्ट हैं, एस्ट्रोपामिस्ट हैं और 5 से ज़्यादा किताबें लिख चुके हैं। आप हमारे चैनल पर इनको पहले भी देख चुके हैं। आज हम इनसे बात करने आए हैं और इनसे पूछने आए हैं कि जी सर, इलेक्शन की डेट आ गई है 8 फरवरी। पहले 11 थी, फिर 8 दे दी, और क्या इस डेट को इलेक्शन होगा या नहीं होगा? अगर होगा तो किस कंडीशन में होगा कि आगे भी जा सकता है या पीछे भी आ सकता है, या इसके बाद अगली डेट कौन सी होगी? इसके ऊपर क्या कंडीशन है? अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप कदीर? सर अल्हम्दुलिल्लाह। सर, इलेक्शन की डेट आ गई 8 फरवरी और 11 फरवरी, अब क्या कहते हैं? वो देखिए, वो एक है इंग्लिश का, उसमें कहते हैं देयर इज़ अ ह्यूज गैप बिटवीन लिप्स एंड द कप। तो अभी ये जो मामला है लटकेगा। और अभी मैंने पहले भी कहा था कि ये जो इस वक्त सिस्टम जनरेट हो रहा है, आपको लग रहा है कि चीज़ें सारी कंडीशन बिल्कुल ठीक हो जाएंगी, तो मुझे लगता है इसमें अभी कन्फ्यूजन होगी। और ये इतनी आसानी से ये डिसीजन नहीं होगा। देखें ना, आपने अगर पीछे देखें तो इलेक्शन कमीशन के लोग जो गए हैं वो गए हैं जाकर सदर साहब के पास, तो उन्हें उस दिन डेट दे देनी चाहिए थी। मगर अभी वो देखें सिलसिला आगे पीछे चल रहा है। तो मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये जो इस वक्त नवंबर चल रहा है विच स्कॉर्पियो, तो उसमें मार्च बड़ी स्ट्रॉन्ग पे, जो आर्मी या जो जैसे कहते हैं स्ट्रेंथ जो वाले लोग हैं वही होगा वो जब वो कहेंगे। अच्छा, यानी कि आप कह रहे हैं कि अभी इलेक्शन इस डेट को होता नज़र नहीं आ रहा। थिंक कि ये जो कोई इतना ये जो डेट है दैट वुड बी द फाइनल एंड द डिसाइसिव डेट मुश्किल है। अच्छा सर, पीटीआई का इंतखाबी निशान चेंज करने की भी बात हो रही थी, और ये भी बात हो रही थी कि जी इमरान खान साहब के बगैर इलेक्शन होगा, तो कैसे? मैंने तो हमेशा ये कहा कि पीटीआई होगी और इमरान खान नहीं होगा। ठीक है ना? अगर आप ये समझते हैं कि आप पीटीआई को यानी कि पीटीआई के लोगों को आप किसी भी तौर पर कंप्लीट इग्नोर कर लेंगे, ये पॉसिबल ही नहीं है। पीटीआई के बगैर इलेक्शन नहीं होगा। आप बैट की जगह बॉल रख लें, ग्लव्स रख लें, पैड्स रख लें, कोई भी ऐसा साइन जो क्रिकेट से रिलेटेड है, या कोई भी और साइन रख लें, तो वोटर्स तो अपने उसी लीडर पर स्टिक हुए हुए हैं। तो ये नहीं होगा कि आप ये समझें कि पीटीआई कहीं नहीं होगी। पीटीआई हर जगह होगी। अच्छा, ये भी कहना है कि इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे मगर वो इलेक्शन नहीं लड़ेंगे? अगर वो इलेक्शन नहीं लड़ते तो वही बात हुई ना कि पीटीआई होगी, इमरान खान नहीं होगा। मैंने तो बहुत सारे वीलॉग्स भी सुने हैं कि लोग 10-10 साल के लिए, आने आने 20 साल के लिए उन्हें प्राइम मिनिस्टर बना रहे हैं। नहीं, लोगों का ये कहना है कि जी खान साहब की जब तक ज़िंदगी है वही प्राइम मिनिस्टर है अब इसके बाद। और मेरी तो प्रेडिक्शंस वैसे ऐसी नहीं है, रीडिंग्स भी ऐसी नहीं हैं। और मैं ये कहता हूँ कि जो भी बंदा ये रीडिंग्स दे, जब ये सारा टाइम आए तो फिर उनसे ये क्वेश्चन ज़रूर कीजिएगा कि जो वो आप जो कह रहे थे कि ताहयात वो रहेंगे, वो अब आप क्या कहते हैं। तो ये आपने पूछना उनसे ज़रूर। अच्छा सर, आप बात करें नून लीग की, तो नून लीग को इलेक्शन में किस जगह देख रहे हैं? मैंने हमेशा ये कहा था, आपको पिछले व्लॉग में मैंने कहा था कि इस वक्त बटेगा और सब में बटेगा। क्लियर? और ये अगर आप समझिए, एक होता है अर्न स्टेटस। अर्न स्टेटस वो होता है जब आप वोट लेकर आते हैं। ऐसा कोई सिनेरियो नहीं होगा। ये इस वक्त गिवन स्टेटस होगा, जो भी हो। गिवन स्टेटस से मुराद ये है कि आपको कोई चीज़ दी जाएगी कि आप ये कर सकते हैं। और ये जो लोग जिसको इस वक्त लीडर देख रहे हैं, आई डोंट थिंक कि फाइनल जब टचेस आएंगे इसमें ये लीडर होगा। दूसरी एक और चीज़ भी है कि जी नून लीग के अंदर टिकटें तकसीम होनी शुरू हो गई हैं, मगर उनकी आपस की भी सुनने को आ रहा है कि जी एक नहीं है अंदर नून लीग में। तो यही कन्फ्यूजन क्रिएट हो गई ना। तो मैंने भी यही कहा कि जिसको आप इस वक्त लीडर समझ रहे हैं, हो सकता है कि उस ख़ास टाइम पर जब ये फाइनल डिसीजंस हो, फाइनल मोमेंट हो, तो ये वो लीडर ना हो, कोई रिप्लेस हो जाए, कोई चेंज हो जाए, कोई डिफरेंट हो सकता है। परवेज़ इलाही को कहाँ देख रहे हैं पीटीआई में? देखें, परवेज़ इलाही साहब हमेशा से अच्छे लीडर रहे हैं, वो कहीं ना कहीं प्लेस में हो जाएंगे, वो उनका स्टेटस बरकरार रहेगा। पीटीआई के साथ रहेगा? अब देखिए, पीटीआई इज़ द डिफरेंट पार्टी है ना। तो पीटीआई को अगर कोई और नाम दे दें तो फिर इसका मतलब है कि मगर वो लोगों के साथ जुड़े रहेंगे। पीटीआई उनको ख़ास तौर पर पीटीआई नहीं कह सकते। जैसे फ़र्ज़ करें कि पीटीआई इज़ नोन बाय द क्रिकेट बैट। अगर क्रिकेट बैट की जगह कोई और उनको साइन दे जाता तो पीटीआई तो रही, साइन डिफरेंट हो गया। मगर हम कह रहे हैं कि लोगों के साथ वो जुड़े रहेंगे।
بات کریں زرداری صاحب کی تو زرداری صاحب کے پاس اب کون سی ایسی گدڑ سنگی آنے لگی ہے کہ جی وہ بھی اب ایکٹیو ہونے لگے؟ دیکھیں جب بھی کوئی الیکشن آتا ہے، اور پاکستان میں ہمیشہ الیکشن آیا ہے، تو وہ ہر لوگ جو پارٹی کے ہیڈز ہیں وہ ایکٹیو تو ہوتے ہی ہیں. اس میں کوئی ایسی گدر سنگھی والی بات نہیں ہے کہ گدر سنگھی آ جائے گی تو وہ پتہ نہیں کیا کر دیں گے. گیم کھیلنے لگے ہیں کوئی وہ ہمیشہ گیم کھیلتے ہیں، اور یہ گیم جو ہوگی، میں نے بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ جس وقت جو اب لوگ اس وقت سنیریو دیکھ رہے ہیں، یہ جو ڈیلز کی باتیں ہو رہی ہیں، یہ جو ایک لیڈر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ شاید یہ ان کو ایکسیپٹ ہی نہ کرے اور وہ لیڈر نہ ہوں. اچھا سر، یہ تو ساری ہو گئی الیکشن کی بات. تو اگر آپ عمران خان صاحب کی بات کریں کہ عمران خان صاحب ابھی تک جیل میں ہی ہیں، تو کوئی ایک ڈیٹ یا کوئی ایک منتھ کچھ ایسا ہے کہ وہ باہر آ جائیں یا باہر چلے جائیں؟ دیکھیں ڈیٹ تو کوئی بھی نہیں بتا سکتا، کیونکہ یہ ہے کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ ان کی ہمیشہ 2 ڈیٹ آف برتھ رہی ہیں. پہلے وہ ساری زندگی کہتے رہے میں سیکریٹریس ہوں، پھر ایک دن انہیں خیال آیا نہیں میں لبرا ہوں. کلیئر؟ تو اس لیے ڈیٹس ڈفرینٹ ہیں ان کی. مگر میں نے پہلے ہی کہا تھا یہ جو نومبر یہ جہاں پر ہم گزر رہے ہیں از رولنگ بائی مارس، تو کوئی نہ کوئی ایسی ڈیل، کوئی ایسی چیز اس مہینے ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے انہیں ٹیمپریری ریلیف دیا جائے، لیکن ساتھ میں انہیں یا تو خاموش ہونے کو کہہ دیا جائے یا انہیں باہر بھیج دیا جائے. یا فائنل ڈیسیجن یہی ہوگا کہ وہ آئی ڈونٹ تھنک کہ ہی ول اسٹے ان پاکستان. یعنی کہ نومبر پی ٹی آئی اور عمران خان کے لیے اچھا ہو رہا ہے. آپ یہ کہہ دیکھیں نا، آپ کوشچن گھماتے بہت ہے. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو نومبر ہے اس میں عمران خان کو کوئی ایسا ریلیف دیا جا سکتا ہے گیون. ان کا بھی گیون سٹیٹس آ رہا ہے. سیم نواز شریف کا آپ نے کہا تھا جی گیون سٹیٹس ہے، ان سٹیٹس نہیں ہے. اور ہیلتھ پر بھی آپ نے یہی کہا تھا کہ ہیلتھ ان کی آگے، مگر یہ تھا کہ وہ نومبر تک ہے جتنا یہ وہ پھر رہے ہیں کہ جی ایزی پھر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ نومبر کے بعد جو ان سے خان صاحب باہر آ رہے ہیں اور نواز شریف کی مشکلات بڑھ رہی ہیں. یہ دونوں ان اینڈ آؤٹ والا سین ہے، ایک ان ہوگا ایک آؤٹ ہوگا، ایک ان ہوگا ایک آؤٹ ہوگا، یہ سینیریو چلے گا. اچھا، یہ دونوں شیر ایک میدان میں نہیں رہیں گے؟ ان میں سے ایک تو شیر ہے نا، ایک تو کرکٹر ہے. ایک شیر ہے ایک کرکٹر ہے. اچھا سر، بات کریں شہباز شریف صاحب کی، تو شہباز شریف صاحب کو نون لیگ میں کیا ہے ان کا سٹیٹس، کے اگر میاں صاحب نہیں ہیں تو ان کا سٹیٹس کیا ہوگا؟ آئی تھنک کہ ان کے لیے کچھ زیادہ اچھی خبریں ہو سکتی ہیں. مریم کے لیے نہیں؟ دیکھیں مریم کا وہ رول تو پہلے بھی نہیں تھا جو ہونا چاہیے، مگر ایکٹیو ہیں وہ، پارٹ اپنی جگہ پر پلے کر رہی ہیں جس کا ان کو فائدہ ضرور ہو جائے گا. اچھا سر، پی ٹی آئی کے کچھ اراکین کی نا مولانا فضل الرحمان سے بھی ملاقات ہوئی ہے، تو کیا دیکھ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب پی ٹی آئی میں شامل ہو رہے ہیں یا پی ٹی آئی ان کو کوئی اچھا کیا کہہ رہے ہیں آفر دینے والی ہے؟ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ بٹے گا اور سب میں بٹے گا. کلیئر؟ ہاں جی بالکل. اس وقت اگر آپ یہ سمجھیں کہ کوئی بھی ایک پارٹی اتنی اسٹرانگ ہو کر، پرومیننٹ ہو کر، اپنا انڈیویجول ووٹ بینک بنا کر اسٹرانگ پارٹی بن جائے، اس کے کوئی چانسز نہیں ہے. میوچل کنسرن ہوگا. اب یہ دیکھیں نا، وہ ایک شعر ہے کسی کا، کہتے ہیں کچھ تو ہوتے ہیں محبت میں جنوں کے آثار، اور کچھ لوگ دیوانہ بنا دیتے ہیں. اگر آپ دیکھیں کہاں پی ٹی آئی اور کہاں مولانا، ایم سوری. کلیئر؟ مطلب یہ دو ایسی چیزیں ہیں جو ایک بندے کو دیوانہ بنا دیں گے، ایک ہی گل ہے. ٹھیک ہے؟ تو آئی تھنک فار پرپزز، فار غرض، یعنی کہ غرض کی خاطر کچھ بھی ہو سکتا ہے، سیاست ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے. اچھا مجھے ویسے ایک، میم سوری، یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ سیاست میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، یہ یہیں پر ہی صرف ہوتا ہے. سیاست تو پیغمبروں نے بھی کی، مگر انہوں نے فلاح کے لیے. یہاں پر کوئی آدمی فلاح کے لیے نہیں کرتا، یہاں پر لوگ کرتے ہیں اپنے انٹرسٹ کے لیے. تو انٹرسٹ سیاست نہیں ہوتی. اچھا سر، دوسرا یہ ہے کہ خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ جی میں چوتھی بار وزیر اعظم دیکھ رہا ہوں نواز شریف صاحب کو. دیکھیں کہنے میں کوئی حرج نہیں. یاسمین راشد کہتی ہیں کہ میرے مقابلے میں اگر نواز شریف کھڑے ہو جائیں تو میں الیکشن جیت جاؤں گی. دیکھیں بات یہ ہے، واقعی اس وقت اگر آپ دیکھیں کمپیریٹیولی پی ٹی آئی کی اسٹرینگس اور پی ٹی آئی کے لوگ ڈفرینٹ ہیں، اور ان کی ایک ویژن بھی ان کا بالکل کلیئر، ان کا ویژن ایک بالکل کلیئر. مگر اگر آپ اس وقت دیکھیں تو جو نون لیگ ہے اس کے لیے لوگ ہیں، مگر وہ ایسی کلیئرٹی سے نہیں ہیں. وہ ایک خاص ڈٹرمنیشن ہوتی ہے، جس نے 9 مئی کروایا ویسی ڈٹرمنیشن چاہیے ایک لیڈر کو فالو کرنے کے لیے. وہ ڈیفیکلٹ ہوگا ان کے لیے. یہ وہی یاسمین راشد ہیں جن کو جو الیکشن میں لاسٹ ٹائم ہاری تھیں.
خان صاحب کے لیے اچھی خبر ہے، بہت شکریہ سر. خان صاحب کے لیے اچھی خبر ہے کہ خان صاحب اب نومبر کے اینڈ پہ یا دسمبر کے سٹارٹ میں خان صاحب باہر آ جائیں گے. اور اب وہ ان کو سٹیٹس کیا ملتا ہے، چپ رہنے کو کہا جاتا ہے یا کیا ہوتا ہے، وہ جو کچھ بھی ہے وہ تو ٹائم بتائے گا. باقی نواز شریف صاحب کا سٹیٹس جون سا ہے وہ ان سٹیٹس نہیں ہے، گیون سٹیٹس ہے. اور اس کے بعد بتا رہے ہیں جی کہ ان اور آؤٹ، ایک آئے گا ایک جائے گا، اندر باہر کا سلسلہ چلتا رہے گا. اور زرداری صاحب مفاہمت کے بادشاہ کوئی نہ کوئی گیم تیار کر کے بیٹھے ہیں، آگے گیم کوئی چلنے والے ہیں. اور باقی بات کریں جی کس چیز کی، الیکشن کی. ہاں، باقی بات کریں الیکشن کی تو الیکشن کا ہوتا ابھی نظر نہیں آ رہا. بہت شکریہ. سلام پاکستان.